यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया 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 हालेलुया। सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा, सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा। पाक रूह से भरपूर होके तेरे लिए जीऊंगा, पाक रूह से भरपूर होके तेरे लिए जीऊंगा। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया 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 हालेलुया। सलीब पे जीवन दिया और खून भी बहाया, सलीब पे जीवन दिया और खून भी बहाया। गुनाहों को मिटा के पाप उधर के नजाती देती है, गुनाहों को मिटा के पाप उधर के नजाती देती है। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया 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 हालेलुया। जिंदगी की राहों में यीशु मेरा जुबान तू है, जिंदगी की राहों में यीशु मेरा जुबान तू है। तेरा रहूंगा पीछे चलूंगा मेरा जीवन तू है, तेरा रहूंगा पीछे चलूंगा मेरा जीवन तू है। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया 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 हालेलुया। जीवन जो गुजरे मेरा यीशु तेरी सदा के लिए, जीवन जो गुजरे मेरा यीशु तेरी सदा के लिए। जब तक जीऊंगा यही कहूँगा मैं हूँ खुदा के लिए, जब तक जीऊंगा यही कहूँगा मैं हूँ खुदा के लिए। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, हालेलुया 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 हालेलुया।
شاید ہمارے پاس نہیں ہے. اچھا یہ بڑا زبردست گیت ہے جو ہم اکثر کنونشنس پہ گایا کرتے تھے پاکستان میں, اور اس سے یہ ہے کہ ہماری روح جو ہے وہ ایک دم تازہ ہو جاتی ہے. اور یہ ہم سب جانتے ہیں کہ تعریف کے لائق جو ہے وہ صرف اور صرف خدا یسوع مسیح ہے. اور جب ہم اس کی تعریف کرتے ہیں تو اس کا تخت جو ہے وہ جہاں ہم اس نے کیا وعدہ کیا ہے, یہاں 2 یا 3 میرے نام سے اکٹھا ہوں گے تو میں ان کے درمیان. سو خداوند یسوع مسیح کی حضوری کو ہم محسوس کریں گے اور خداوند یسوع مسیح کو ساتھ لے کے ہم آگے بڑھیں گے. سو خداوند کی تعریف میں ہم گائیں گے گیت نمبر 360, اور یہ بھی تعریف ہی کا ہے, تعریف ہو خدا کے برے کی. سو 360 نمبر نکالیں. یہ جو آتا ہے میرے خیال میں تو ہم اس کے اندر ہم اپنا ریدم جو ہے وہ ٹھیک کر سکیں. تعریف و خدا کے برے کی, تعریف و خدا کے برے کی, تعریف و خدا کے برے کی, تعریف و خدا کے برے کی. عزت و جلال قدرت و کمال, عزت و جلال قدرت و کمال, ساری چیزیں ہیں یہ بر کی, ساری چیزیں ہیں یہ بر کی. تعریف و خدا کے بر کی, تعریف و خدا کے بر کی. فرشتے صبح و شام لیتے اس کا نام, فرشتے صبح و شام لیتے اس کا نام. کرتے ہیں عبادت بر کی, کرتے ہیں عبادت بر کی. تعریف و خدا کے بر کی, تعریف و خدا کے بر کی. پرستش و صدا تیری ہے خدا, پرستش و صدا تیری ہے خدا. ثنا ہو بر کی, ثنا ہو بر کی. تعریف و خدا کے بر کی, تعریف و خدا کے بر کی. یسوع ہے عظیم اس کی ہو تعظیم, یسوع ہے عظیم اس کی ہو تعظیم. سارے گاؤ ثنا بر کی, سارے گاؤ ثنا بر کی. تعریف و خدا کے بر کی, تعریف و خدا کے بر کی. سو ہم خداوند کی پرستش کو جاری رکھیں گے اور گیت نمبر 309 گائیں گے. یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے. 309 ہے. میں قدرت پائی جاتی ہے, یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے. پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے, پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے. جو چشمہ کلوری سے بہتا ہے, جو چشمہ کلوری سے بہتا ہے, وہ آج بھی پاپوں کو دھوتا ہے, وہ آج بھی پاپوں کو دھوتا ہے. یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے, پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے. وہ کوڑیوں کو
मुर्दे जिंदा करता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो अंधी आंखें खोलता है, वो अंधी आंखें खोलता है और लंगड़ों को चलाता है, और लंगड़ों को चलाता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो गुनहगारों को बुलाता है, वो गुनहगारों को बुलाता है और दिल में शांति भरता है, और दिल में शांति भरता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। सुना में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। सो अभी वक्त है कि हम दुआ में ठहरे, और मैं सिस्टर रोजी से दरख्वास्त करूँगा कि वो शुक्रगुजारी की दुआ करें अपने सारे मेंबरान के लिए, और ज़िंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती और सलामती के लिए। ख़ास तौर पर जो एज फैक्टर्स हैं हमारी ज़िंदगी में, ज़ाहिर है कि हम खुदावंद में जब वो हमें ज़िंदगी देता है तो बचपन है, और फिर उसके बाद लड़कपन है, जवानी है, और फिर बुढ़ापा भी है। तो बुढ़ापे में हमें और ज़्यादा खुदावंद की ज़रूरत होती है कि हम उस रोज़ बरोज़ ताकत पाएँ और उसमें मगन रहें और उसमें ज़रूर। इसी तरह हमारे जो मौसम है, विंटर चलता है, फिर भी बहुत सारे लोग जो हैं वो बीमार हैं, और मौसम की वजह की वजह से वो कोविड भी जो है वो काफ़ी फैला हुआ है, और उसके लिए दुआ करें। और साथ साथ जॉब सिक्योरिटीज़, जो हमारे सारे बच्चे जो हैं वो जॉब्स करते हैं, बड़े भी जॉब्स करते हैं, उनके लिए भी दुआ करें। सो आइए हम सब मिलकर दुआ में ठहरें। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक के नाम से आमीन। ऐ खुदावंद के खुदावंद लश्करों के खुदावंद जिंदा जलाली आसमानी पिता परमेश्वर, तेरा शुक्र अदा करती हूँ खुदावंद इस वक़्त के लिए, तेरा शुक्र अदा करती हूँ इस जमात के लिए खुदावंद, कि हम सब जो इस जगह मौजूद हैं खुदावंद, तेरी हजूरी और मौजूदगी से आए खुदावंद, इसकी वजह से आए खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में तेरे जलाल ज़ाहिर होते हैं। तेरा शुक्र और शुक्राना हुआ है खुदावंद के खुदावंद तूने ज़िंदगी और सेहत और तंदुरुस्ती अता की, तेरा शुक्र अदा करती हूँ खुदावंद। अपने आप को, अपने घरानों को खुदावंद तेरे पाक परों के साया के तले छुपाते हैं खुदावंद, क्योंकि आए बाप जब हम तुझे पुकारते हैं तो आए लश्करों के खुदावंद तू अपने कान को हमारी तरफ झुका के हमारी दुआओं को सुनता है खुदावंद। तू माँ के पेट से, हमारे बतन से हम हमारे ऊपर शफीक खुदावंद है खुदावंद। तू खुदावंदों का खुदावंद, तू बादशाहों का बादशाह। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड खुदावंद। कलाम पाक का फरमान है कि जब हम बुजुर्गी में भी होंगे, हमारे सर सफ़ेद हो जाएं, तो दाऊद नबी ने फरमाया कि आए खुदावंद हमें तर्क ना करना। खुदावंद यही दुआ अपने लिए, अपने तमाम इन बहन भाइयों के लिए, अपनी नौजवान नस्लों के लिए आए खुदावंद करती हूँ, अपनी कौम के बच्चे और बच्चियों के लिए खुदावंद दुआ गो के खुदावंद इनकी ज़िंदगियों से आए मेरे पिता परमेश्वर, आए सैनिकों के यहोवा तेरा जलाल ज़ाहिर हो, क्योंकि खुदावंद जब तू बोलता है तो खुदावंद हर चीज़ खामोश हो जाती है, क्योंकि हमारा खुदावंद आंधियों और तूफानों पर काबू पाने वाला खुदावंद है, हालात को अपने कब्जा में रख के हमारी ज़िंदगियों को बदलने वाला खुदावंद का खुदावंद है, क्योंकि उसके कलाम पाक का फरमान है कि फिलडेल्फिया के कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, क्योंकि वही वो खुदावंद है जो बादशाह का बादशाह है।
खुदावन तेरा शुक्र और शुक्राना अदा करती हूँ खुदावन। अपने आप को, अपनी इस जमायत को खुदावन तेरे पाक रूह की हजूरी और मौजूदगी के हवाले करते हैं, क्योंकि पाक रूह हमारा रहबर है, पाक रूह हमारा टीचर है। पाक रूह हमें सिखाता है कि कौन सी बातें हमारे लिए ज़िंदगी में अच्छी हैं और कौन सी खुदा को पसंद है, कौन सी बातों को हम अपनाएं और कौन सी बातों को तर्क करें, क्योंकि तू ही वो वाहिद खुदावंद अज़ीम है जिसके खोले को कोई बंद नहीं कर सकता। हालेलुया। और बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता। शुक्रगुजार है कि खुदावंद हम सर हैं, दुम नहीं। तू हमें प्यार करता है खुदावंद। वो कि हम गुनाहगार हैं, हम लम्हा ब लम्हा, कदम ब कदम आए बाप तुझे नाराज़ करते हैं, लेकिन जब जब पुकारते हैं वो खुदावंदों का खुदावंद अपने कान को झुका के हमें रद्द नहीं करता, बल्कि जब दिल से मांगते हैं आजिज़ी और इंकिसारी से खुदावंद दुआओं को सुनने वाला खुदावंद है। We are the luckiest person in the whole world that we belong to you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. खुदामदाद की इस बाकी मीटिंग और पूरे जमायत को खुदाम तेरे पाक रूह के हाथों के सुपुर्द करते हैं। कलाम पाक को, कलाम पाक सुनाने वाले को आए खुदाम, जो भी कलाम आए खुदाम तू तेरी पाक मर्जी के मुताबिक खुदाम इस ज़ुबान से निकले आए खुदाम, वो अल्फाज बन के तेरी फेवर में आए खुदाम बाहर निकले। इस जमायत को खुदाम यीशु नासरी के सामर्थी और बाबरकत नाम के वसीले से, इन द नेम ऑफ फादर सन एंड होली स्पिरिट, आमीन। Bible reading. Bible reading. Afternoon. मरकस का कहा? नहीं, मैंने रोमन बोला है। अच्छा रोमन, अच्छा रोमियो 14 बाब 17 मैं उर्दू में पढ़ता हूँ। लिखा है, क्योंकि खुदा की बादशाही खाने पीने पर नहीं बल्कि रास्तबाजी और मेल मिलाप और उस खुशी पर मौकूफ है जो रूह कुदस की तरफ से होती है। खुदा उनके कलाम के पढ़े जाने के वसीले से हम सबको बरकत मिले। कैमरे प्लीज recite in English. Romans chapter 14 verse 17. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. आइए हम इससे पहले कि हम खुदा के कलाम को शुरू करें, हम अपनी आंखें बंद करेंगे, हम छोटी सी दुआ करेंगे, उसके साथ ही हम फिर खुदा के कलाम पर गौर करेंगे। खुदा कदूस रब्बुल अफ़ाज, तू जो कादिम खुदा है, तू जो ज़िंदगी का खालिक और मालिक है बाप, हम तेरी शुक्रगुज़ारी करते हैं और तेरे बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह के नाम से हम तेरी हज़ूरी में आते हैं, क्योंकि तू भला खुदा और तेरी शफ़क़त भी है। खुदा मैं शुक्रगुज़ारी करती हूँ तमाम खुदा जितने भी पार्टिसिपेंट्स खुदा, जितने भी खुदा यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं खुदा, ये सब तेरे नाम के जलाल के लिए खुदा आए हैं, क्योंकि ये तुझसे मोहब्बत करते हैं, इसलिए ये यहाँ पर जमा है और अपना वक्त इन्होंने निकाला है कि हम सब मिलकर तेरी हजूरी में खड़े हो सकें, हम तो सताइश कर सकें और तेरे कलाम में से सीखें। खुदा सारे मीटिंग के होल्ड को तेरे पाक हाथों में देती हूँ खुदा, अपने आप को तेरे कंट्रोल में देती हूँ, तेरे पाक रूह को खुदा मांगती हूँ और लश्कों के खुदा तेरा कलाम जो हमारे लिए खुदावंद एक रोशनी है खुदावंद, तेरा कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग है खुदावंद, और तेरा कलाम जो हर दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ है खुदावंद और शहद से खुदा मीठा है, वो बन बन गूदे गूदे और हड्डी हड्डी में से गुजर जाता है खुदा। अपने कलाम को नाजिल करके शिफा बख्श खुदा, और इस कलाम के वसीला से आज बहुत सारे दिलों के ख्याल खुले खुदा, इस कलाम के वसीला से हम सब बरकत पाएँ हमारे खुदा यीशु मसीह के नाम में, आमीन। जी, तो आज का हमारा टॉपिक है किंगडम ऑफ गॉड, खुदा की बादशाही। खुदा की बादशाही के बारे में हमने सब पढ़ते हैं, बाइबल में से हमने इसको पढ़ा है, सीखा है इसके बारे में, और इस पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है।
تو اس پہ آج ہم بات کریں گے، اور ہر ایک کرسچن کے لیے، ایک بلیور کے لیے جو ہے اس کے لیے خدا کی بادشاہی کے اس بھید کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع المسیح جب نئے عہد نامہ میں نیا عہد باندھا جاتا ہے تو خدا یسوع مسیح جو ہے وہ خدا کی بادشاہی پر جو ہے اس کی تعلیم دیتے ہیں، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، اور یوحنا اصطباغی کو بھی اسی لیے بھیجا گیا تھا کہ وہ خدا کی بادشاہی کے لیے جو ہے وہ راہ تیار کرے، تاکہ ایک مستعد قوم جو ہے وہ تیار ہو سکے۔ تو یہ تو میں نے، کیونکہ ہمارے بہت سارے ایسے فیملیز تھیں جن کو انگلش میں سمجھ آتی ہے، تو اس لیے میں نے اس کو انگلش میں لکھا ہوا ہے، تو میں اس کو جو ہے سیاست اردو میں بھی کروں گی۔ تو اس میں ہم نے ہے کہ جیسے ان رومنز 14 chapter 17 verse Paul says, "For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit." کہ خدا کی بادشاہی جو ہے وہ کھانے پینے پر موقوف نہیں ہے، خدا کی بادشاہی جو ہے وہ روح القدس کی وہ اس خوشی اور اس اطمینان پر، اس راست بازی پر ڈیپینڈ کرتی ہے، منحصر ہے، جو ہمیں روح القدس کے وسیلہ سے ہمارے اندر آتا ہے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو kingdoms ہیں، these kingdoms belong to our Lord Jesus Christ, and the king is only one God, Father. He has given the authority to his begotten Son to sit on the throne. ہم سب جانتے ہیں کہ خدا باپ جو ہے اس بادشاہت کا مالک ہے، صرف ایک ہی خدا ہے جو بادشاہت کا مالک ہے، لیکن اس نے اس بادشاہت کا جو اتھارٹی ہے اس نے اپنے بیٹے کو دی ہے تاکہ وہ اس کے تخت پر بیٹھے اور وہ عدالت کرے۔ Our Lord Jesus Christ is eternal, His kingdom is also eternal. اور ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارا خدا یسوع مسیح جو ہے وہ لا فانی ہے، لا تبدیل ہے، وہ عبدالآباد تک زندہ رہے گا، اس لیے اس کی بادشاہت بھی عبدالآباد تک زندہ رہے گی۔ اور جب ہم when we are saved and we are part of the kingdom of God, our names are also written in the book of Lamb and the book of life. بک آف لیم اور بک آف لائف کے بارے میں ہم جو ہے مکاشفہ میں پڑھتے ہیں کہ جو برہ کی کتاب حیات ہے اس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں مکاشفہ میں، اور جب بھی ہم مطلب اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہمارے نام جو ہے خدا کی بادشاہی کے لیے اس کتاب میں لکھ دیے جاتے ہیں۔ جب اس کتاب میں ہمارے نام لکھ دیے جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم جو ہیں اس خدا کی بادشاہی کے حقدار ہو جاتے ہیں، ہم اس میں انٹر ہو سکتے ہیں۔ جیسے کہ اگر ہم مکاشفہ میں پڑھیں تو مکاشفہ کے 21 باب اور اس کے جو ہے اس کی ورس 27 میں پڑھوں گی تو اس میں یوں لکھا ہوا ہے کہ اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا یا جھوٹی باتیں گڑتا ہے ہرگز داخل نہ ہوگا، مگر وہی جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، ہمارے لیے یہ بڑی چیز ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے ہمیں اس بات کی اتھارٹی ہونا ضروری ہے کہ کیا میرا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا ہے کہ نہیں ہے، کیا میرا نام برہ کی کتاب حیات میں ہے۔ ہمیں یہ شورٹی ہونی چاہیے اور ہمارے پاس اس بات کا یقین ہونا چاہیے، اور پھر ہم آگے بڑھتے ہیں خدا یسوع مسیح میں۔ جیسے کہ as we know, kingdom of God is spiritual kingdom. It's time till second coming of our Lord Jesus Christ, and believers in kingdom of God are the minister of it on earth. When kingdom of God is within us, then how does it work? And if it is spiritual, what does it mean? Let's talk about it. ہم یہ جانتے ہیں کہ ابھی خدا کی جو بادشاہی جو زمین پر ہے، خدا یسوع مسیح کے آنے کے بعد جو ہے یہ بادشاہی جو ہے ابھی روحانی طور پر جو ہے ہمارے درمیان جو ہے وہ ہے۔ یہ اس وقت تک ظاہری طور پر نہیں ہوگی جب تک خدا یسوع مسیح کی آمد نہیں ہوتی، اور ہم جو بلیورز ہیں، ہم جو ایماندار لوگ ہیں، ہم زمین پر اس بادشاہی کی کیا ہے، منسٹرز ہیں، اور خدا نے ہمیں یہ اختیار دیا اپنے بیٹے پر ایمان لانے کے وسیلہ سے کہ ہم اس کی بادشاہی کے منسٹر ہوں اور ہم اس کی بادشاہی میں کام کریں۔ اگر خدا کی بادشاہی جو ہے وہ ابھی اسپرچل بادشاہی ہے، روحانی بادشاہت ہے، جیسے کہ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ خدا کی بادشاہی جو ہے وہ ظاہری طور پر نہیں آئے گی کہ لوگ کہیں گے کہ دیکھو یہ یہاں ہے یا وہاں ہے۔ اٹ مینس کہ وہ ہمیں ابھی نظر نہیں آ رہے، لیکن وہ کیا ہے کہ وہ ہمارے درمیان ہے، ہر بلیور کے درمیان ہے، ہر وہ چرچ جو خدا کے کلام کے مطابق چل رہا ہے ان کے اندر اور کلیسیا کے اندر خدا کی بادشاہی ابھی جو ہے وہ روحانی طور پر موجود ہے، جو ہمیں نظر نہیں آتی، لیکن ہر بلیور اس بات کو جانتا اور سمجھتا ہے، جو خدا یسوع مسیح کو اپنا بادشاہ تسلیم کرتا ہے اور اس کو اپنا بادشاہ ہونے کے لیے جو ہے وہ اپنے دل کے تخت پر اس کو بٹھاتا ہے۔
اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اگر مطلب جو ہے اگر یہ روحانی ہے اور ابھی یہاں پر موجود ہے تو یہ کس طرح سے ہے، ہم اس پہ ذرا غور کرتے ہیں اور ایسے کیا سائن ہے جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ خدا کی بادشاہی ابھی زمین پر موجود ہے یا خدا یسوع مسیح کے زمین پر آنے کے بعد جو ہے وہ بادشاہی قائم ہو گئی۔ ان میتھیو 12:28 ورس میں خدا یسوع مسیح نے کہا کہ مطلب we see when Pharisees said that Jesus Christ does not cast out demons except the Beelzebub, the ruler of the demons. خداوند یسوع مسیح کو جب ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ بدروحوں کو نکالتے تھے تو فریسی آ کے کیا کہتے تھے کہ یہ جو ہے وہ بیلزبب جو بدروحوں کا جو کیا سردار ہے اس کی مدد سے جو ہے یہ بدروحوں کو نکالتا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے ان کو کیا جواب دیا؟ Jesus replied to them, but if I cast out demons by the Spirit of God, surely the kingdom of God has come upon you. اگر میں بدروحوں کو خدا کی روح کی قدرت سے نکالتا ہوں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ خدا کی بادشاہی آپ کے درمیان آ گئی ہے۔ Jesus Christ during his preaching on earth, he preached about the kingdom of heaven, and with this preaching, he healed the sickness of people. He touched with his healing power of our God and the Holy Spirit. He taught them in their synagogues. He taught them moral values we must adopt and also talked about the will of God. He described many mysteries to his disciples. Let's talk about the signs of the kingdom of God on earth. ہم یہ جانتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے جب پریچنگ سٹارٹ کی تھی تو خدا یسوع مسیح نے جو ہے پریچنگ کے ساتھ ساتھ خدا یسوع مسیح نے تعلیم بھی دی، ان کو لوگوں کو اخلاقی تعلیم بھی دی، پھر خدا یسوع مسیح نے بیماروں کو ٹھیک کیا، بدروحوں کو نکالا، اور خدا یسوع مسیح نے جو ہے ان کے جب عبادت خانوں میں جا کے تعلیم دی تو یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ خدا یسوع مسیح اس خدا کی قدرت کے ساتھ کرتے تھے جو خدا یسوع مسیح کے ساتھ تھی۔ تو جب وہ ان چیزوں کو کرتے تھے تو اٹ مینس کہ یہ جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کے ساتھ جب خدا کی قدرت ہے تو خدا کی بادشاہت جو ہے وہ زمین پر ہے۔ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہیلنگ پاور جو ہے خدا یسوع مسیح جس شفائیہ قدرت کے ساتھ یا جس قدرت کے ساتھ وہ جو یہ کام سب کرتے تھے وہ جو ہے ایک پہلا سائن ہے خدا کی بادشاہی کا کہ وہ زمین پر ہے۔ As we read in Matthew 11:4-6, Jesus replied to the John the Baptist messengers, "Go and tell John the things which you hear and see, the blind see and the lame walk, the lepers cleansed and the deaf hear, the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them, and blessed is he who is not offended because of me." اور جیسے کہ خدا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو جو یوحنا کے شاگرد آئے تھے تو ان سے کہا تھا کہ جاؤ مطلب اس کو یوحنا کو بتاؤ کہ دیکھو اندھے دیکھتے ہیں، لنگڑے چلتے ہیں اور کوڑی جو ہے وہ شفا پاتے ہیں، بہرے جو ہے وہ سنتے ہیں اور مردے زندہ کیے جاتے ہیں، اور جو ہے جو گاسپل ہے جو خوشخبری ہے وہ لوگوں کو سنائی جاتی ہے۔ اور خدا یسوع مسیح نے سب سے بڑی بات جو کی کہ مبارک ہے وہ شخص جو میرے سبب سے جو ہے وہ ٹھوکر نہ کھائے۔ یہ ایک بڑی ایک بات ہے جو خدا یسوع مسیح اس وقت کہتے ہیں۔ اور اگر ہم دیکھیں اینڈ Isaiah said in the scripture in Luke 4:18-19 verses, "The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable years of the Lord." It means Jesus coming. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سایہ بھی خدا یسوع مسیح کے بارے میں اور خدا یسوع مسیح کے بارے میں وہ گواہی کیا دے رہا ہے کہ دیکھو مطلب جو ہے خدا یسوع مسیح نے وہ جو پیشن گوئی خدا یسوع مسیح کے بارے میں کی گئی تھی وہ پوری ہوئی کہ جو ہے وہ خدا نے مجھے بھیجا ہے، خدا نے مجھے مسئلہ کیا ہے کہ میں غریبوں کو خوشخبری سناؤں، میں جو ہے مطلب جو ٹوٹے دل ہیں، شکستہ دل ہیں، میں ان کو جو ہے میں ان کو ہیل کروں، ان کو میں ٹھیک کروں، اور میں جو غلام ہیں جو مطلب دبے ہوئے ہیں، جو اوپریسڈ لوگ ہیں، میں ان کو جو ہے آزادی دوں۔ مطلب یہ سارے کام جب خدا یسوع مسیح نے آ کے زمین پر کیے ہیں اور خدا یسوع مسیح جو کرتے تھے اور پھر خدا یسوع مسیح جو ہے ان سارے کاموں کو اپنی اس قدرت کے ساتھ کرتے ہیں تو اٹ مینس کہ خدا کی جو بادشاہت ہے وہ زمین پر آ چکی ہے۔ اس کے بعد in his ministry of preaching, Jesus Christ healed the people not only physically but also spiritually, who recognized him, believed